شاف محشر آپ پہنچے
کیا وہ اہل صفا آ پہنچے محبوب خدا ان کے فیوز و برکات کو یا الہی اپنے خاص فضل و کرم سے عام فرما، یا الہی ہمیں حاصل کرنے کی توفیق عطا فرما، یا الہی اس جگہ پر ہمارے صغائر کبائر گناہ جو بھی ہیں توسل سے معاف فرما، یا الہی اپنے خاص فضل و کرم سے ان کے توسل سے یا الہی ہمارے گھروں میں خیر و برکت عطا فرما، یا الہی ہماری روزی میں رزق میں برکت عطا فرما، روزی میں رزق میں یا الہی اضافہ فرما، یا الہی ہمیں اور ہماری اولادوں کو نیک بنا، نیک کام کرنے کی توفیق، صراط المستقیم پر چلنے کا، شر شیطان شر ظالم سے نصیب، یا الہی ان بزرگوں کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا، ہمارے گھروں کی خیر فرما، ہمارے اولاد، یا الہی اپنے خاص فضل ہمارے گھروں میں امن سکون اتفاق اور اتحاد نصیب فرما، شر شیطان شر ظالم سے محفوظ فرما، ہر فتنے سے ہر شر سے محفوظ فرما، یا الہی بے اولادوں کو نیک اور صالح اولاد عطا فرما، یا الہی اولاد والوں کی اولاد کو نیک عطا، یا الہی اپنے خاص فضل و کرم سے جن کی اولادیں جوان ہیں جو رشتوں کے بارے میں پریشان ہیں، یا الہی بچوں کے نکاح میں آسانیاں پیدا فرما اور بچیوں کے رخصتی میں بہتر اسباب عطا فرما، یا الہی اپنے خاص فضل و کرم سے،
یا الہی ہمیں نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما، صراط المستقیم پر چلنے کی توفیق، یا الہی ہر طرح نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرما۔ وصلی اللہ علی النبی الامی وعلی آلہ وصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ سارے سنگیت پنڈال والے بسم الله الرحمن الرحيم الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء والأرض وضع الأرض
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نور الأرض بنور الحرمين، والصلاة والسلام على من قال الحسين مني وعلى من الحسين وعلى آله وأصحابه في الدارين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. آمنت بالله صدق الله العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. خشک شاخوں کو وہ تازہ گلاب دیتے ہیں، خشک شاخوں کو وہ تازہ گلاب دیتے ہیں، عہد پیری کو وہ پھر سے شباب دیتے ہیں. پڑھ لے درود غفلت نہ کر، خدا کی قسم تیرے سلام کا وہ آپ بھی جواب دیتے ہیں. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا رحمة للعالمين. الله تبارك وتعالى جل جلاله واتم برهانه وعظم شانه کی حمد و ثنا حضور سرور کائنات، مفخر موجودات، زینت بزم کائنات، دستگیر جہاں، غم گسار زمان، سید سروران، قائد المرسلین، خاتم النبیین، احمد مصطفیٰ، جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار گہربار میں حدیث درود و سلام عرض کرنے کے بعد، نہایت معزز و محترم سامعین حضرات، منتظمین کے انتظام کو رب ذوالجلال شرف قبولیت سے ہمکنار فرمائے، شرکا کی شرکت کو پر نور خلوص کو رب ذوالجلال نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے صاحبان میں جگہ نصیب فرمائے، علماء زیشان، وفاظ اکرام اور سٹیج کی زینت بنے ہوئے مقتدر علماء اکرام، رب ذوالجلال کے فضل اور توفیق سے آج ہم حضرت بابا شیر عباس رحمہ اللہ تعالیٰ علیہ کے سالانہ عرس شریف کی تقریب میں حاضر ہیں. بار الہ کی بارگاہ میں دعا گو ہیں کہ رب ذوالجلال ولی کامل کے قبر پر نور پر کروڑ ہا کروڑ رحمتوں کا نزول فرمائے اور ہم سب کو ان کے فیضان سے مستفیض فرمائے. رب ذوالجلال نبی رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے توسل سے اولیاء کے ساتھ محبت اور عشق نصیب فرمائے. اہل سنت و جماعت کائنات کی حقیقت ہے اور اس میں کوئی شک نہیں، جو تجلی دار ارکم سے اٹھی اور جس چاندنی کا صفحہ سے ظہور ہوا، آج اس کا مسکن سنی کا سینہ ہے. رب ذوالجلال نے ہمیں کتنا سچا، کتنا ستھرا اور کتنا شستہ عقیدہ عطا کیا ہے کہ ہم رب ذوالجلال کی محبت کے ترانے بھی گاتے ہیں، ہم عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں بھی جھومتے رہتے ہیں. جس وقت صحابہ اکرام اہل بیعت طہار رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کا ذکر کرتے ہیں اور پھر بھی مسرت محسوس کرتے ہیں، اور جس وقت اولیاء اکرام علی رضوان کا تذکرہ سنتے ہیں تو روحوں کو سرور اور دلوں کو نور ملتا ہے اور آنکھوں کے اندر ایک امڑتے ہوئے جذبات مچل پڑتے ہیں کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ان اولیاء کے مقام اور رفعت اور بلندی کو بیان فرمایا، جہاں تک کہ قرآن مجید برہان رشید کا اعلان ہے، الا خبردار ان اولیاء اللہ، سن لو کہ اللہ کے دوست، اللہ کے قریبی، اللہ کی قربت کے مزے لینے. حضرات اسی وقار سٹیج پہ جو علماء کرام ناخان حضرات ہیں جن کو ہم وقت نہیں دے سکے، علامہ قاری عباس صاحب ہیں، قاسمی زاہدیہ سے تشریف لائے، میں دل کی عطا گرائیوں سے جناب ساجد نیازی صاحب ہیں. چونکہ وقت کو محفوظ خاطر رکھنا بہت ضروری ہے، مختصر وقت کے اندر یہ محفل تھی. اللہ کریم ہم سب کی حاضری اپنی بارگاہ کرم میں شرف قبولیت نصیب کرے. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
يا رسول الله انظر حالنا يا حبيب الله اسمع قالنا إننا في بحر هم مبرم خزدي سهلنا أشكالنا اللهم ارحمنا فإنك خير الراحمين اللهم اغفر لنا فإنك خير الغافرين اللهم ارزقنا فإنك خير الرازقين اللهم افتح لنا فإنك خير الفاتحين اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم يا إله العالمين جو نبی رحمت صلى الله عليه وسلم کے عظیم غلام حضرت بابا شیر عباس رحمه الله تعالى نے کہ اس مبارک کے اس تقریب کے اندر نبی رحمت صلى الله عليه وسلم کی سناخانی ہوئی ہے قال اللہ وقال رسول کی صدائیں بلند ہوئی ہیں یہ تعام سمرات کلام پیش کیا گیا مولا کو دو سورہ فاتحہ سورہ اخلاص درودوں کے نغمے علا پہ گئے ہیں مولا سب کا ثواب ہماری عمل ناقص کے مطابق نہیں اپنی رحمت کاملہ کے شان و شان عطا فرما اللہ پاک سب کا ثواب حضور نبی رحمت کی بارگاہ پیش کرتے قبول فرما آقا کونین کے توسل سے تمام بھی اکرام صحابہ اکرام تابعین تبع تابعین خلفاء راشدین امام مجتہدین علماء کرام شیخ اعظم کی بارگاہ پیش کرتے قبول منظور فرما لو مجھے شاہ بحر و بر مدینے میں بولا لو مجھے شاہ بحر و بر مدینے میں میں پھر روتا ہوا Oh,